सामान्य किराम अस्सलाम वालेकुम। 13,500 रुपए की किस्त का नया फैसला हो गया है। अब आपको तमाम पेमेंट पोस्ट ऑफिस से मिलेगी। आज आपको बताएंगे कि डाक खाने से आप अपनी किस्त को किस तरीके से वसूल कर सकेंगे और अब जो ये मौजूदा पेमेंट दुकानों पर मिल रही है या फिर दुकानों का सिलसिला बंद कर दिया जाएगा और पोस्ट ऑफिस से तमाम लोगों को पैसे फराहम किए जाएंगे। काफी लोग अपने पैसों को चेक करवा रहे हैं और उनको अब ब्लॉक शो हो रहा है। तो ब्लॉक अफराद के लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। अब आप भी 13,500 रुपए की किस्त को वसूल कर सकेंगे। इसी तरीके से ऐसे अफराद जिनकी जांच पड़ताल चल रही थी, वो चाहे 2025 की हो, 2024 या 2023 की, तो उनके लिए भी अब अच्छी खबरें आना शुरू हो चुकी हैं। और ऐसे अफराद जिनको 5,000 रुपए मिल चुके हैं, तो वो अपने नई पेमेंट का इंतजार कर रहे हैं कि हमें जून और जुलाई की पेमेंट 13,500 रुपए किस दिन से फराहम की जाएगी। जबकि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्लान की जानिब से अब अकाउंट खोलने का सिलसिला शुरू होने जा रहा है। किन किन लोगों के अकाउंट खोले जाएंगे, इसके बारे में भी आपको बताएंगे। जबकि दूसरे परले का आगाज किस दिन से होने जा रहा है और जून और जुलाई की पेमेंट उनको किस दिन से मिलना शुरू हो जाएगी। अगर आप भी अपनी नई किस्त को चेक करना चाहते हैं तो चेक करने का आसान तरीका भी आपके साथ शेयर करेंगे, मगर उससे पहले वीडियो को लाइक कर लें। जिन नाज़रीन ने अभी तक चैनल स्किल सर्च को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आपसे गुजारिश कर रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल स्किल सर्च को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्लान की नई किस्तों के हवाले से आने वाली ओरिजिनल मालूमात आपको इसी चैनल पर मिलती रहे। इस वक्त की ब्रेकिंग न्यूज आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्लान की 13,500 रुपए की किस्त का नया फैसला हो गया है। अब आपको तमाम पेमेंट पोस्ट ऑफिस से मिलेगी। डाकखाने से पेमेंट वसूल करने का क्या तरीकेकार होगा? क्या ऐसे अफराद जिनको फेज 2 में पेमेंट जारी होनी है उनकी भी पेमेंट पोस्ट ऑफिस में आएगी? और जिन लोगों को दुकानों से पेमेंट मिल रही है तो दुकानों वाले सिस्टम को कब तक बहाल रखा जाएगा? इसके बारे में आपको मुकम्मल आगाही देंगे, लेकिन सबसे पहले आपको बताते चलें काफी बड़ी तादाद में लोग ऐसे हैं जो कि अपनी पेमेंट को चेक करवा रही हैं, लेकिन वहां पर उनको ब्लॉक्ड शो हो रहा है, ब्लॉक दिखाई दे रहा है। तो अब ऐसे लोग काफी परेशानी का शिकार हैं कि हमें तो ब्लॉक कर दिया गया है, हमारे पैसे बिल्कुल नहीं आएंगे, हमने अपनी पेमेंट चेक करवा ली है। इसमें काफी लोग जो हैं वो रेगुलर बेनिफिशियरीज भी हैं और जो लोग सर्वे करा चुके थे वो लोग भी शामिल हैं और इसमें 5,000 रुपए वाले लोग भी शामिल हैं जिनको ये ब्लॉक्ड लिखा आ रहा है। जब भी चेक करवाते हैं स्टेटस ब्लॉक लिखा रहा है। तो ऐसे तमाम अफराद को बताते चले, आपके लिए अच्छी खबर ये है कि ऐसे तमाम लोगों को ब्लॉक बिल्कुल नहीं किया गया। ऐसे तमाम लोग बेनजीर इनकम सपोर्ट प्लान में अहल हैं, बल्कि इनकी पेमेंट भी अब जारी होने जा रही है। अब दोबारा से जब इनका स्टेटस चेंज होगा तो आप देखेंगे कि इनकी पेमेंट 13,500 रुपए की आ जाएगी। अब कुछ अजला में जो है 5,000 वालों को भी पेमेंट जारी की जा चुकी है, लेकिन ये अजला की तादाद बहुत ही कम है। ज्यादातर अजला में अभी तक 5,000 वालों को पेमेंट जारी नहीं हुई है अभी तक, उनको भी जल्द से जल्द पेमेंट मिल जाएगी। अब जांच पड़ताल वाले भी काफी लोग हैं जो कि कुछ को जून 2025 में जांच पड़ताल अभी भी दिखाई दे रहा है। दरअसल ये जांच पड़ताल अब तब्दील हो गया है डायनामिक रजिस्ट्री के इंदराज में। पहले जो था ये जांच पड़ताल वाले जितने भी लोग थे इनको सिर्फ जांच पड़ताल शो हो रहा था। वो 2024 में भी ऐसे था, 2023 में भी ऐसे था, लेकिन फिर इनको तब्दील कर दिया गया और डायनामिक रजिस्ट्री के इंदराज में डाल दिया गया कि मतलब कि आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है, हम आपको जल्द अहलियत के बारे में बताएंगे। तो ऐसे लोगों के लिए अच्छी खबर ये है कि अब आप भी अहल होंगे। कुछ को जुलाई के महीने में और अगस्त के महीने में अहल किया जाएगा। अब जिनकी पेमेंट लग जाएगी वो तो एक तो ब्लॉक से भी हट जाएंगे और दूसरे नंबर पर उनकी जो जांच पड़ताल थी डायनामिक रजिस्ट्री के इंदराज में मसला था तो वो भी उनका हट जाएगा। तो पेमेंट लगने की देर है, ये तमाम आपकी चीजें हट जाएंगी, आपको परेशान होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। ताहम ये आपको कंफर्म करते चलें डायनामिक रजिस्ट्री के इंदराज वालों में से वो लोग भी शामिल हैं जिनको मजीद भी पेंडिंग में रखा जाएगा
اور ان کو مزید تاخیر بھی آئندہ 3-4 مہینے تک بھی کروائی جا سکتی ہے، کیونکہ سب لوگوں کو تو اکٹھے اہل نہیں کیا جا سکتا۔ اب ان میں کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جن کو نااہل بھی کیا جائے گا، جبکہ اب جو ہے آپ کی 13,500 روپے کی نئی قسط کے حوالے سے بڑا فیصلہ ہو چکا ہے۔ اب آپ کی تمام پیمنٹ جو ہے وہ آپ کو پوسٹ آفس سے ملے گی، جو کہ آپ کا ڈاک خانہ ہے، جسے عام طور پر پاکستان پوسٹ بھی کہتے ہیں۔ اس کے ڈاک خانے جو ہے وہ تحصیل کے جتنے بھی چھوٹے اور بڑے شہر ہیں ان میں موجود ہیں، اور یہ پیمنٹ آپ کو وہاں سے فراہم کی جائے گی۔ اب کیا وہاں پر آپ کو جانا پڑے گا تو پھر پیمنٹ ملے گی، یا کیا طریقہ کار ہوگا؟ تو آپ کو کلیئر کرتے چلیں۔ جس طریقے سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے خط بھیجے جا رہے ہیں ان سروے والے افراد کو جنہوں نے اپنا سروے نہیں کرایا تھا، ان کو خط بھیجے گئے ہیں، اسی طریقے سے آپ پیمنٹ کے سلسلے کو بھی پوسٹ آفس سے چلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی بینیفیشریز کی پریشانی کو مد نظر رکھتے ہوئے نیا ماڈل پیمنٹ سسٹم متعارف کروانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور معاہدے کے ساتھ ساتھ MOU پر بھی سائن کر لیا گیا ہے۔ اب بینیفیشریز کو جو پیمنٹ ہے وہ پوسٹ آفس سے جاری کی جائے گی، اور جلد ہی پائلٹ پروجیکٹ شروع کیا جائے گا۔ اب جو ہے اس کا معاہدہ جو ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا وہ پاکستان پوسٹ سے ہو چکا ہے، کیونکہ کٹوتی کی بہت زیادہ شکایت تھی، اور نہ صرف کیمپ سائٹ پر تھی اور دکانوں پر بھی تھی، تو اسی وجہ سے اب فیصلہ کیا گیا ہے کہ بھئی ہم جو ہیں اب آپ کو جو پیمنٹ فراہم کرنے جا رہی ہیں وہ بذریعہ ڈاک کے ذریعے فراہم کی جائے گی۔ آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے جو 10,000 روپے ملے تھے مریم نواز کی جانب سے، تو وہ شروع میں جو تھے وہ پوسٹ آفس کے ذریعے بھیجے گئے تھے۔ تو اب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ بھئی ہم جو ہے آپ کی پیمنٹ کو اب پوسٹ آفس پر بھیجیں گے۔ اب آپ کا جو ہے مکمل ایڈریس بھی لکھا ہوگا، اب پیمنٹ وہاں سے پھر آپ کو پوری مل جائے گی۔ پہلے یہ ہوتا تھا نا کہ 1,500، 2,000، 3,000، 500 روپے کٹوتی ہو جاتی تھی، لیکن اب وہاں پر جو ہے ایک فکسڈ اماؤنٹ جو ہے آپ کو بذریعہ ڈاک ملے گی۔ تاہم یہ بھی بتاتے چلیں کافی لوگوں کے اب اکاؤنٹ بھی کھولے جائیں گے۔ اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ سب لوگوں کو پوسٹ آفس سے ملے، اور کافی لوگ چاہتے ہیں کہ بھائی ہمیں اکاؤنٹوں میں بھی پیمنٹ ملے۔ اب ایسی خواتین جن کو بینک اکاؤنٹوں کا پتہ ہی نہیں ہے، جو کہ عام طور پر جائز کیش اور اسی پیسہ کا پتہ ہی نہیں ہے، وہ موبائل بھی نہیں رکھتی ہیں، تو ان کو جو ہے پاکستان پوسٹ سے پیمنٹ ملے گی، جبکہ ایسے افراد جو کہ اپنا اکاؤنٹ کھلوانا چاہیں گے تو ان کو بذریعہ اکاؤنٹ سے پیمنٹ جاری کی جائے گی۔ تو کیا پھر دکانوں پر جو پیسے مل رہے ہیں ان کو بند کر دیا جائے گا؟ تو آپ کو بتاتے چلیں دکانوں پر بھی پیمنٹ جاری رہے گی، دکانوں کا سلسلہ بھی جاری رہے گا۔ تاہم یہ ایسے ہوگا کہ اگر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو لگا کہ بھائی یہ سسٹم جو ہے ہمارے لیے کارگر ثابت ہو رہا ہے، ایک تو کٹوتی کا سلسلہ بھی روک گیا ہے اور پیمنٹ بھی پوری مل رہی ہے، تو پھر اسی ڈاک سسٹم کو چلایا جائے گا، اور پاکستان پوسٹ سے پوسٹ آفس سے آپ کو پیسے بذریعہ ڈاک ملیں گے۔ وہاں پر آپ کا موبائل نمبر دیا ہوگا، اس نمبر پر فون کیا جائے گا کہ بھئی آپ کی پیمنٹ آ چکی ہے، اپنی پیمنٹ وصول کر لیں۔ اب وہ بینیفیشریز آئے گی اور اپنی پیمنٹ کو ویریفیکیشن کر کے وصول کرے گی، جبکہ پاکستان پوسٹ کے ذریعے کچھ جو ملازمین ہیں وہ جائیں گے اور گھر گھر جن کی پیمنٹ آئی ہوگی ان کو فراہم کر دیں گے۔ یہ طریقہ بھی ہوگا۔ اب جو آنے والی ویڈیو میں ہے ہم اس کی مکمل ڈیٹیل بھی آپ کے ساتھ فراہم کریں گے۔ اسی طریقے سے فیز 2 والے جاننا چاہتے ہیں کہ بھئی ہمیں جو پیمنٹ ہے وہ دکانوں سے ملے گی یا پوسٹ آفس سے، تو بھائی آپ کی جو پیمنٹ ہے وہ تو ابھی جاری ہونے جا رہی ہے نا، اب آپ کو پیمنٹ دکانوں سے ہی ملے گی، جس کا باقاعدہ طور پر آغاز جمعہ تا سوموار ہونے جا رہا ہے۔ اگر آپ بھی اپنی نئی قسط کو چیک کرنا چاہتے ہیں تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ایک تو آفیشیل ہیلپ لائن ہے، وہاں سے بھی چیک کروا سکتے ہیں 0800266470، اسی لیے آپ اپنی پیمنٹ کو وہاں سے چیک کروا لیجئے۔ جبکہ اگر آپ اپنی پیمنٹ کو وہاں سے نہیں چیک کروانا چاہتے تو 8171 ویلیڈیشن پورٹل کے ذریعے اپنی پیمنٹ کو چیک کروا لیجئے، جبکہ آپ دکانداروں سے بھی اپنی پیمنٹ کو چیک کروا سکتے ہیں، ریٹیلر شاپ سے آپ کی پیمنٹ وہاں پر بھی چیک کر کے دے دی جائے گی۔ ویڈیو کے آخر میں ویڈیو کو لائک کر دیں، یوٹیوب چینل اسکل سچ کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔